پہلے ایک بہت افسوسناک چیز ہوئی ہے سوشل میڈیا پہ پاکستان کے ہمارا جو نشان حیدر ہے اس کی بہت بڑی اور زبردست توہین ہوئی ہے اور حیران کن بات ہے کہ یہ توہین حکمران جو سیاسی جماعت ہے پی ایم ایل نون کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے انہوں نے کی ہے یہ ٹرینڈ آج چل رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر ٹویٹر کے اوپر اور یہ ٹرینڈ بیسکلی نون لیگ جو ہے جو سائبر میڈیا ٹیم ہے وہ اپنے مخالفین صحافیوں کے خلاف چلا رہے ہیں لیکن جذبات میں آ کے انہوں نے شمس الزمان صاحب ہیں جو نون لیگ کی جو گلف کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے اس کے ہیڈ ہیں یہ ان کی ٹویٹر اکاؤنٹ کی آپ تصویر بھی دیکھ رہے ہوں گے ان کی اور یہ جدہ بیسڈ ہیں انہوں نے ایک پوسٹ کی یہ آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں اے راہ انقلاب کے شہیدوں یہ نشان بوٹ تمہارے لیے ہیں اتنا خوبصورت قومی نغمہ اس کو ایک تو خراب کر دیا انہوں نے دوسری آپ نیچے دیکھیں کہ باقاعدہ انہوں نے جو نشان حیدر ہے اس پہ انہوں نے کیا کیا کہ میڈل کو اتار کے اس پہ انہوں نے جوتا یا بوٹ لگا دیا ہے اور یہ کتنی یعنی اس پہ کیا میسج یہ کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں یہ کس کی اور میں نے آپ کو پتا ہے اس پہ دو تین پروگرام کر چکا ہوں اور میں نے آپ کو بتایا کہ نون لیگ کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے انفارچونیٹلی دسمبر میں بھی جب آرمی چیف میرے خیال میں امریکہ گئے ہوئے تھے تو اس وقت ان کے پیچھے جو ہے ان کے خلاف کیمپین شروع کر دی گئی تھی اور یہ مسلسل کر رہے ہیں اور یہ گورنمنٹ کی سوشل میڈیا ٹیم ہے کیونکہ یہ پی ایم ہاؤس میں بیٹھی ہوئی ہے اتفاق سے شمس الزمان صاحب جو ہیں وہ ہیڈ ہیں گلف کے میڈیا سوشل میڈیا ٹیم نون لیگ کی اور میرے خیال میں عاطف صاحب اچھا یہ ان کی تصویر احسن اقبال صاحب کے ساتھ بھی ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں اور ابھی میرے خیال میں پچھلے مہینے نواز شریف صاحب وزیر اعظم صاحب کے ساتھ بھی اس نون لیگ کی میڈیا ٹیم کی ملاقات ہوئی تھی اور اس کو ہیڈ کر رہی ہیں محترمہ مریم نواز صاحبہ اس کو ہیڈ کر رہی ہیں میرے پاس وہ تصویر بھی ہے جہاں پہ شمس الزمان صاحب جنہوں نے اس قومی نغمے اور نشان حیدر کی توہین کی ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں میرے خیال میں جدہ میں محترمہ مریم نواز کے ساتھ میں وہ تصویر نہیں دکھا رہا میرے پاس ہے اس کے لیے دکھا رہا کیونکہ وہ گھر کی تصویر ہے اور اس میں محترمہ جو ہے وہ بغیر میک اپ کے اور اپنے گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں ایک پرنسپل ہوتے ہیں میرے خیال میں ایک پرائیویٹ تصویر ہے وہ پبلک تصویر نہیں تھی اس لیے میں وہ تصویر نہیں دکھا رہا لیکن یہ سوشل میڈیا ٹیم نون لیگ کی کر